بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں سور کے مالک کی پناہ لیتا ہوں تمام مخلوقات کے شر سے اور بالخصوص اندھیری رات کے شر سے جب وہ رات آ جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. اور بالخصوص گنڈے کے گروہ پر پڑھ پڑھ کر پونکنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب حسد کرنے لگے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں لوگوں کے مالک، لوگوں کے بادشاہ، لوگوں کے معبود کی پناہ لیتا ہوں. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وسوسہ ڈالنے پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے شر سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. فا وسوسہ ڈالنے والا جن ہو یا انسان.